मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। नाज़रीन सलाम अलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप बख़ैर होंगे। चूँकि ये महीना मंसूब है शहज़ादी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से, यानी इस महीने में शहज़ादी की शहादत भी है और शहज़ादी की वलादत भी। तो मैंने चाहा कि शहज़ादी की अज़मतों के सिलसिले से, शहज़ादी की मारिफत के सिलसिले से कुछ अर्ज़ करूं। तो मैं हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में अपना बयान पेश करने के लिए। वो अज़ीम ज़ात कि जिसकी मारिफत हासिल करना आसान नहीं है, यानी हम जैसे गुनाहगार उस अज़ीम ज़ात की मारिफत कहाँ तक हासिल कर सकते हैं। वो ज़ात इतनी अज़ीम है कि जिस ज़ात को लेने के लिए ख़ुद रसूल को मेराज पे जाना पड़ा। यानी परवरदिगार आलम ने जो कुछ भी नाजिल किया वो उस वक्त के जब रसूल ज़मीन पर थे, लेकिन जब फ़ातिमा को देने की बारी आई तो परवरदिगार आलम ने रसूल से कहा कि रसूल तुम खुद मेराज पे आओ। तो इस अज़ीम हस्ती की मारिफत हासिल करने में हम कासिर हैं। उनकी मारिफत, उनकी अज़मत को हम बयान कर ही नहीं सकते, लेकिन उनकी मारिफत की गहराई तक अगर हम नहीं भी पहुंच सकते हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि हम ये कह दें कि वो ज़ात इतनी अज़ीम है कि हम उसकी मारिफत तक पहुंच ही नहीं सकते, उस बुलंदी तक हम जा ही नहीं सकते कि उसकी मारिफत को हासिल कर सकें। तो हम फिर किस तरह से उस ज़ात को अपने लिए नमूने अमल बनाएं। वो तरीक़ा कि जिस तरीक़े से शहज़ादी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने ज़िंदगी गुजारी, हमारे लिए ज़रूरी है कि हम ज़िंदगी नामा पढ़ें शहज़ादी का और अपनी ज़िंदगी उनके बताए हुए तरीक़े पर, उनके बताए हुए रास्ते पर गुजारें। तो हम ये कह कर के नहीं हट सकते हैं कि वो ज़ात इतनी अज़ीम है कि हम उसकी मारिफत की बुलंदी तक पहुँच ही नहीं सकते। नहीं, जितना ज़र्फ़ हमारे अंदर है हम अपनी ज़र्फ़ के एतबार से उस अज़ीम हस्ती की मारिफत को दर्क कर सकते हैं। शहज़ादी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत पे अमीरुल मोमिनीन का ये कहना कि ऐ फ़ातिमा तुम्हारे बाद अली की तमाम रातें तारीक हैं, ये जुमला बयान कर रहा है कितनी गहराई है अली और फ़ातिमा के दरमियान। ये जुमला कि ऐ फ़ातिमा तुम्हारे बाद अली की तमाम रातें तारीक हैं, ये अमीरुल मोमिनीन ने सिर्फ इसलिए नहीं कहा कि एक शौहर को अपने ज़ौजा के चले जाने का गम है। ये तो सिर्फ ज़ाहिरी है कि जिसका एहसास हम कर सकते हैं कि ज़ौजा के चले जाने पर शौहर इस कदर गमगीन हो और ऐसे जुमलों का इस्तेमाल करे। ये सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर हम समझ सकते हैं, लेकिन नहीं, अमीरुल मोमिनीन का ये जुमला इस कदर वसी है कि ये साबित कर रहा है कि अमीरुल मोमिनीन के अंदर जो भी ताकत थी, यानी अमीरुल मोमिनीन को जो ताकत मिल रही थी वो वजूद से मिल रही थी शहज़ादी के, यानी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ात से मौलाए कायनात को ताकत मिल रही थी कि उनके दौरे हुकूमत में जो लोग साथ थे वो कैसे थे आप सब जानते हैं। लिहाजा जब वो थक जाते थे, मौलाए कायनात को जब एहसास होता था कि हम किस माहौल से गुज़र रहे हैं, कितना मुश्किल होता है ऐसे साथियों को फेस करना, तो वो वजूद जो अमीरुल मोमिनीन को सुकून देती थी वो ज़ात थी शहज़ादी की। तो इस जुमले से हमको क्या सबक लेना चाहिए,
ہمارا سبق یہی ہے، ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ ایک زوجہ جو ہوتی ہے وہ اپنے شوہر کے لیے سکون کا باعث ہوتی ہے، اور اس کو اپنے شوہر کے لیے ہر طرح کا سپورٹ ہونا چاہیے، یعنی زوجہ کو اپنے شوہر کے لیے ہر طرح کا سپورٹ دینا چاہیے، روحانی سپورٹ بھی زوجہ کو اپنے شوہر کے لیے دینا چاہیے۔ امیر المومنین کی شادی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ سے ہوئی، اس کے بعد رسول اللہ جب تشریف لائے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے گھر پہ، اور اس وقت پھر رسول نے سوال کیا امیر المومنین سے کہ اے علی، تم نے فاطمہ کو کیسا پایا؟ یہ سوال، اس سے ہم کیا سمجھ سکتے ہیں؟ سوال کرنے والے کو دیکھیں، رسول ہے کہ جو سب کچھ جانتا ہے، اور وہی بولتا ہے کہ جو وہی نازل ہوتی ہے اس کے اوپر۔ اس نے سوال کیا امیر المومنین سے، امیر المومنین بھی جانتے ہیں کہ یہ سوال کیسا ہے اور کیا جواب ہے، یعنی سوال کرنے والا بھی جان رہا ہے جواب کو، جواب دینے والا بھی سوال کو سمجھ رہا ہے اور سوال کو جان رہا ہے، لیکن اس سوال و جواب کا مقصد کیا ہے؟ یہ صرف اس لیے ہے کہ ہم اپنی ازدواجی زندگی میں رسول کی امت کو یہ سبق حاصل کرنا چاہیے، ہمیں یہ سبق حاصل کرنا چاہیے کہ رسول اللہ نے یہ سوال کیوں کیا، کیسا سوال کیا، اور امیر المومنین نے جواب کیسا دیا۔ امیر المومنین نے جواب دیا کہ عبادت میں مددگار ثابت پایا، ہماری جانیں قربان ہو جائیں ان عظیم ہستیوں پر۔ امیر المومنین نے یہ جواب دے کر بتا دیا کہ ہم، یعنی ہم علی، فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، اہل بیت، تمام ائمہ علیہم السلام کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف عبادت ہے، اور جس قدر لطف عبادت میں آتا ہے انہیں، اس کو وہ بیان نہیں کر سکتے۔ تو امیر المومنین نے کہا عبادت میں مددگار ثابت ہوئی۔ تو عبادت کا مطلب بھی صرف یہ نہیں کہ ہاں نماز اور روزے کو ادا کر دینا، نہیں، عبادت کا مطلب ہر وہ کام جو خدا کی خوشنودی کے لیے ہو، ان تمام عمل میں، ان تمام کاموں میں فاطمہ کو مددگار ثابت پایا، فاطمہ ثابت قدم رہی۔ تو جب ایسی زوجہ ہو تو عبادت کا لطف اور بڑھ جاتا ہے۔ تو ہمیں بھی شہزادی سلام اللہ علیہ کی زندگی سے یہی سبق حاصل کرنا چاہیے کہ اپنے گھر کے ماحول کو اس طرح سازگار کرنا چاہیے کہ ہم خود اپنے لیے، اپنے شوہر کے لیے، اپنے بچوں کے لیے ایک اچھا ماحول بنا سکیں کہ جس میں ہر ایک عمل ہماری ہر ایک سانس خدا کی عبادت میں شامل ہو، خدا کی عبادت کے لیے شامل ہو۔ کہ جب جنگ خیبر کے بعد اس قدر مال غنیمت تھا کہ کلہاڑیوں سے سونے کاٹے جا رہے تھے، اس قدر مال غنیمت تھا، اور وہ فاتح خیبر، تو اس کو کس قدر مال غنیمت ملا ہوگا۔ لیکن مولا علی نے کیا کیا؟ مولا علی نے تمام مال کو غریبوں میں، مسکینوں میں تقسیم کر دیا، اور اس کے بعد گھر آئے۔ گھر آنے کے بعد شہزادی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے پوچھنے پر بتایا کہ انہوں نے سارے مال کو غریبوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ شہزادی نے شکر خدا کیا۔ تو شہزادی کا شکر خدا کرنا اس بات کو ثابت کر رہا ہے کہ شہزادی کا کردار کیا ہے، اور امیر المومنین بھی یہ جانتے تھے کہ اگر میں مال کو اپنے گھر لے جاتا ہوں تو فاطمہ اس قدر خوش نہیں ہوگی کہ جس قدر اگر میں اس مال کو غریبوں میں تقسیم کر دوں تو جو خوشی فاطمہ کو ملے گی وہ اتنی زیادہ خوش ہوگی شہزادی میرے مال کے تقسیم کر دینے پر۔ تو شکر خدا کرنا شہزادی کا، اس مقام پر شکر ادا کرنا خدا کا، یہ سبب بنا کہ مولا نے انفاق کیا۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ شہزادی کا یہ عمل سپورٹ ہے
امیر المومنین کے لیے۔ تو ہمیں یہی سبق حاصل کرنا چاہیے، ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ ہمیں اپنے شوہر کے لیے کس طرح سے اس کے لیے معاون اور مددگار ہونا ہے اور کس طرح سے اس کا ساتھ دینا ہے۔ تو آئیے ہم سب مل کر یہ دعا کرتے ہیں اور شہزادی کی بارگاہ میں یہ التجا کرتے ہیں کہ شہزادی ہمیں بھی ایسی زوجہ بننے کی توفیق عنایت فرما کہ جس طرح سے آپ اپنے شوہر کے لیے معاون و مددگار ثابت ہوئیں، اور ہم تمام لوگوں کو نیک اور سیدھی راہ پہ چلنے کی توفیق عنایت فرمائیں اور اپنے بتائے ہوئے راستے پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائیں۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔